अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सीएसएस का इम्तिहान सिर्फ मेहनत नहीं बल्कि सही समत में मुबैना तैयारी का नाम है। देखिए 2026 के वो 10 मौज़ूआत जो आपकी कामयाबी की कुंजी बन सकते हैं। मैं हूं मोहम्मद अकरम और आपको अपने चैनल पस दास्तां में खुश आमदीद कहता हूं। सीएसएस का इम्तिहान मुल्क का सबसे मुश्किल और मोतबर इम्तिहान समझा जाता है। इसमें कामयाबी के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास ना सिर्फ मालूमात हों बल्कि जदीद हालात हाज़रा पर गहरी नज़र और दुरुस्त इदाद शुमार यानी फैक्ट्स एंड फिगर्स भी हों। आज हम उन 10 मौज़ूआत का इहाता करेंगे जो 2026 के इम्तिहान में करंट अफेयर्स और पाकिस्तान अफेयर्स के लिए इंतहाई अहम हैं। मौजू 1, 26वीं आईनी तरमीम 26th अमेंडमेंट। सबसे पहला और अहम मौजू 26th अमेंडमेंट है। इसकी पस दास्तां ये है कि इसने पाकिस्तान के अदलिया के निज़ाम में एक बुनियादी तब्दीली की है। अहम फैक्ट, इस तरमीम के तहत कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस का क़याम अमल में लाया गया। फिगर, चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत यानी टेन्योर को 3 साल तक महदूद किया गया है। इस पर आइनी बहस और तकसीम इख्तियारात यानी सेपरेशन ऑफ पावर्स पर सवाल यकीनन मुमकिन है। मौजू 2, पाकिस्तान की मईशत और IMF प्रोग्राम। पाकिस्तान की मईशत हमेशा से अहम मौजू रहा है। फैक्ट, पाकिस्तान इस वक्त IMF के $7 बिलियन एक्सटेंडेड फंड EFF प्रोग्राम का हिस्सा है। फिगर, हुकूमत ने 2025-26 के लिए GDP ग्रोथ का हदफ 3.5% रखा है, जबकि इन्फ्लेशन महंगाई को सिंगल डिजिटल में लाने की कोशिश की जा रही है। इस पर इक़्तिसादी इस्लाहात, इकोनॉमी रिफॉर्म्स के हवाले से सवाल आ सकता है। मौजू 3, ब्लू इकोनॉमी और साहिली वसाइल। समंदरी वसाइल का इस्तेमाल पाकिस्तान की तकदीर बदल सकता है। फैक्ट, पाकिस्तान का साहिल समंदर 1050 किलोमीटर तवील है। फिगर, माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान की ब्लू इकोनॉमी का पोटेंशल सालाना $100 मिलियन से ज़्यादा है, मगर हम अभी इसका महज 10% भी इस्तेमाल नहीं कर रहे। मौजू 4, ग्रीन हाइड्रोजन और तवानाई का इनकलाब यानी क्लाइमेट चेंज के तनाजुर में साफ तवानाई निहायत ज़रूरी है। फैक्ट, पाकिस्तान ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में दुनिया के 10 मुतासरा तरीन ममालिक में शामिल है। फिगर, पाकिस्तान का हदफ है कि 2030 तक अपनी 60% तवानाई रिन्यूएबल सोर्सेज यानी सूरज, हवा और पानी से हासिल करे। मौजू 5, SCO और इलाकाई ताल्लुकात। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन SCO में पाकिस्तान का किरदार बढ़ रहा है। 2025-26 फैक्ट में पाकिस्तान ने SCO हेड्स ऑफ गवर्नमेंट मीटिंग की मेज़बानी की। फिगर, CPEC फेज़ 2 के तहत 5 नए इक़्तिसादी
کوریڈورز پر کام شروع ہو چکا ہے جو علاقائی تجارت کو فروغ دیں گے۔ موضوع 6، ڈیجیٹل رائٹس اور سائبر لاز۔ جدید دور میں ڈیٹا کی حفاظت ایک بڑا چیلنج ہے۔ فیکٹ، پاکستان نے نیشنل سائبر سیکیورٹی پالیسی اور پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ پیکا میں ترمیم کی ہے۔ فگر، پاکستان میں انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 110 ملین سے تجاوز کر چکی ہے، جس کی وجہ سے ڈیجیٹل گورننس اور پرائیویسی پر سوالات اہم ہو گئے ہیں۔ موضوع 7، SIFC اور بیرونی سرمایہ کاری۔ فارن انویسٹمنٹ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل SIFC ملک میں سرمایہ کاری کا نیا رخ ہے۔ فیکٹ، SIFC نے زراعت، معدنیات اور IT کو ترجیحی شعبہ قرار دیا ہے۔ فگر، ریکوڈیک منصوبے میں $7 بلین کی سرمایہ کاری اور تھرکول سے سستی بجلی کے منصوبے معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ موضوع 8، فوڈ سیکورٹی، خوراکی تحفظ اور زراعت۔ اس موضوع کی پس داستان یہ ہے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہونے کے باوجود خوراکی عدم تحفظ کا شکار ہے۔ اہم فیکٹ، پاکستان کی تقریباً 24% GDP زراعت سے جڑی ہے اور ملک کی 37% قوت کار یعنی ورک فورس اس شعبے میں مصروف ہے۔ اہم فگر، عدم تحفظ گلوبل ہنگر انڈیکس کے مطابق پاکستان 125 ملکوں میں 92 نمبر پر ہے، جو کہ ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ برین ڈرین، ذہنی سرمایہ کا انخلاء۔ اس کی پس داستان ہماری معاشی عدم استحکام اور نوجوانوں میں موجود مایوسی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا بہترین دماغ ملک چھوڑ رہا ہے۔ اہم فیکٹ، بیورو امیگریشن کے مطابق پچھلے 2 سالوں میں پاکستان سے ہجرت کرنے والے ہنرمند افراد کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ اہم فگر، صرف 2023 اور 2024 میں 1.6 ملین سے زیادہ نوجوان ملک چھوڑ کر گئے۔ ان میں 30,000 سے زائد ڈاکٹرز، انجینئرز اور IT ایکسپرٹس شامل ہیں۔ موضوع 10، مڈل ایسٹ کرائسس اور پاکستان کی خارجہ پالیسی یعنی فارن پالیسی۔ مشرق وسطی مڈل ایسٹ کی بدلتی صورتحال کی پس داستان انتہائی پیچیدہ ہے، جس کا اثر پاکستان کی معیشت اور خارجہ پالیسی پر سیدھا پڑتا ہے۔ اہم فیکٹ، غزہ اور لبنان میں جاری کشیدگی نے دنیا کی تجارتی راہداریوں ریڈ سی کو متاثر کیا ہے، جس سے پاکستان کی برآمدات ایکسپورٹس کی لاگت یعنی کاسٹ بڑھ گئی ہے۔ اہم فگر، ریمیٹنسز، پاکستان کی کل ریمیٹنسز کا 60% سے بھی زیادہ حصہ سعودی عرب اور UAE سے آتا ہے۔ ان ملکوں میں کسی قسم کی کشیدگی بھی پاکستان کے معاشی حالات کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ CSS میں کامیابی صرف رٹا لگانے میں نہیں، بلکہ ان موضوعات کو تنقیدی نگاہ سے سمجھنے میں ہے۔ ان اعداد و شمار کو اپنے جوابات میں شامل کریں تاکہ آپ کا موقف مضبوط ہو سکے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کی تیاری میں مددگار ثابت ہوگی۔ مزید معلومات کے لیے ہم سے جڑے رہیں۔
اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اگلی داستان تک اللہ حافظ۔